नाजरीन आदाब, IND टुडे हैदराबाद के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। आइए देखते हैं ये तफसीलात। कायदे मजलिस मौलाना पार्टी अकबरुद्दीन अवैसी ने आज जमाल कॉलोनी में सालार मिल्लत एजुकेशनल ट्रस्ट के ज़ेर एहतमाम तामीर किए जाने वाले अवैसी जूनियर कॉलेज का संग बुनियाद रखा। उन्होंने इस मौके पर अपनी तकरीर में कहा कि वो दौर हाजिर में मुसलमानों को ज़ेवर तालीम से आरास्ता होते हुए देखना चाहते हैं ताकि वो हर महाज पर हालात का मुकाबला करने के अहल बन सके। उन्होंने कहा कि जूनियर कॉलेज की तामीर से उनका वो ख्वाब और वादा पूरा हुआ है जो उन्होंने मुसलमानों से अरसा कबल किया था। उनका ख्वाब था कि हमारे बच्चों को अच्छी और म्यारी तालीम दी जाए और वो अपना एक कैरियर बना सके। अकबर अवैसी ने कहा कि वो पुराने शहर में ही नहीं बल्कि पूरे शहर में, हैदराबाद उसके बाहर भी तालीम इनकलाब लाने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। उन्होंने बताया कि उनकी सारी कामयाबियाँ आवाम की दुआओं और खुलूस का नतीजा है। क़ब्ल से अकबर अवैसी ने दरगाह हज़रत बरना शाह में हाज़िरी दी और चादर गुल चढ़ाई। बाद अज़ां उन्हें एक जुलूस की शक्ल में जमाल कॉलोनी लाया गया, जिसमें हज़ारों मजलिसी कारकुन शरीक थे जो अकबर अवैसी जिंदाबाद के नारे लगा रहे थे। जुलूस के रास्ते को मजलिस के परचमों से सजा दिया गया था। तंग मिल्लत की तकरीब में नामपल्ली के रुकन असम्बली जाफर हुसैन मेराज, MLC रियाजुल हसन आफंदी, मजलिस की बिहार यूनिट के सदर अख्तरुल ईमान, साबिक़ मेयर माजिद हुसैन, रोज़नामा एतमाद के एडिटर इन चीफ बुरहानुद्दीन अवैसी और डॉक्टर नूरुद्दीन अवैसी वगैरह शरीक थे। अकबर अवैसी की सेहतयाबी के बाद लंदन से वापसी पर मुनक़्क़दा इस तकरीब में उनकी बकसरत गुलपोशी की गई। रियासत तेलंगाना के ज़िले आदिलाबाद के सिरपुर कागज़ नगर इलाके में आज की अवलिन सातों में वहां की फॉरेस्ट रेंज ऑफिसर श्रीमती अनीता पर कुछ लोगों ने मंसूबाबंद तरीके से कातिलाना हमला करके पुलिस की मौजूदगी में उन्हें ढेर कर दिया था। इस सिलसिले में मुकामी पुलिस ने बात आगे बढ़ने के बहुत देर बाद फुर्ती दिखाई और मुबैना इस हमले में वहां के MLA के भाई और ज़िला परिषद के नायब सदर के कृष्ण राव के मुलविस होने के इल्ज़ामात के तहत उन्हें और उनके बहुत सारे करीब 30 साथियों को गिरफ्तार कर लिया। इसके बाद ये वाक़या रियासती DGP तक पहुंचा और उन्होंने फौरी तौर पर वहां के SDPO और रूरल पुलिस इंस्पेक्टर को मुअत्तल कर देने के अहकामात जारी कर दिए हैं। अब देखना है कि आगे क्या होता है, क्योंकि मॉब लिंचिंग अब आवाम से निकलकर सरकारी ओहदेदारों तक पहुंच जाने की वजह से रियासत में जंगल राज की बात अब मजबूत हो गई है। रियासत तेलंगाना के वजीर सेहत बना दिए जाने वाले इटाला राजेंद्र ने आज BJP के लोकसभा मेंबर मुंतखब हो जाने वाले हल्के करीम नगर का दौरा करते हुए एक तकरीब में शिरकत की और हुकूमत के कई तरक्की याफ्ता कामों का इफ्तिताह किया जिसका वादा हुकूमत ने किया था। इससे कबल उन्होंने मुकामी MLA के ऑफिस जाकर TRS की मुकामी रुकनियत साजी मुहिम का भी इफ्तिताह किया था। टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स। अगर आप टेक्नोलॉजी के दौर में रहते हुए टेक्नोलॉजी से दूर हैं तो सोचिए मत, आइए एक बार खिदमत का मौका दीजिए। हमारे यहाँ ब्रांडेड कंप्यूटर्स डेल, HP, लेनोवो, लैपटॉप एक्सेसरीज उम्दा क्वालिटी निहायती वाजबी दाम पर दस्तयाब है। स्कूल, कॉलेज, कॉर्पोरेट, ऑफिस वगैरह में बल्क क्वांटिटी में सप्लाई की जाती है। इसके साथ साथ हमारे यहाँ माहिर टेक्नीशियंस की निगरानी में रिपेयर की सहूलत भी मौजूद है। अगर आप अपने घर, दुकान, सोसाइटी, स्कूल वगैरह को सेफ और क्राइम फ्री बनाना चाहते हो तो इंस्टॉल कीजिए CCTV कैमरा जो HD क्लियरिटी के साथ दस्तयाब है। गुज़िश्ता 10 साल से मुल्क भर में अपनी इन तमाम खिदमात को जारी रखते हुए आपके एतमाद को बरकरार रखने वाला नाम टॉप सिलेक्शन कंप्यूटर्स, विजयनगर कॉलोनी बिसाइड रियान होटल हैदराबाद। डायरेक्टर सैयद राशिद अली। फोन 9849715954। टॉप रियासती कांग्रेस के सीनियर लीडर और MLC जीवन रेड्डी ने TRS हुकूमत पर अपनी तनकीदें जारी रखते हुए CM KCR की इस प्लानिंग को मुज़ाक़-ए-ख़ैस करार दिया कि वो गोदावरी नदी के पानी को श्रीशैलम की जानिब मोड़ने जा रहे हैं, जबकि इससे पहले साबिक़ा CM YS राजशेखर रेड्डी की इस कोशिश को लोगों ने नकार दिया था। अगर देखा जाए तो CM KCR ने अपने बजट से ज़ायद रकम से
کالیشورم پروجیکٹ کی جو تعمیر کی ہے اس میں کئی خامیاں رہ گئی ہیں. اگر انہیں ہی پورا کر لیا جاتا ہے تو یہ سی ایم KCR کی صحت کے لیے بہتر ہوگا بجائے ایک بیکار پروجیکٹ پر عوام کا پیسہ ضائع کرنے کے. شہر حیدرآباد میں بارش کے چلتے حلقہ کاروان کے مجلسی MLA کوثر محی الدین نے اپنے حلقے کے مختلف محلے جات جیسے شاہ حاتم پہاڑ، بغداد کالونی، ہیرا خانہ، ریشم باغ، فروٹ گلی اور دیگر آس پاس کے علاقوں کا دورہ کرتے ہوئے وہاں کے مکینوں سے ملاقاتیں کی اور ان کے مسائل دریافت کیے اور فوراً انہیں حل کر دینے کے لیے ان کے ساتھ آئے ہوئے محکمہ برقی، بلدی اور آبرسانی کے عہدیداروں کو ہدایات بھی جاری کر دیں. مختلف محلے جات میں بارش کے پانی کے گھروں میں داخل ہو جانے کا بھی انہوں نے جائزہ لیا. اس موقع پر ان کے ہمراہ کئی علاقوں کے صدور و معتمدین اور کئی مجلسی حرکیتی کارکن بھی وہاں موجود تھے. شہر حیدرآباد کے ٹولی چوکی علاقے میں آج ایک نئے دینی مدرسے جامع ریاض الصالحات کا افتتاح عمل میں لایا گیا. رکن مرکزی مجلس شورا جماعت اسلامی ہند مولانا یوسف اصلاحی نے اس کا افتتاح انجام دیا اور صدارتی خطاب میں ایسے مدرسوں کی زیادہ سے زیادہ تعداد پر زور بھی دیا. جامعہ کے سیکرٹری نجیب احمد زبیر نے جامعہ کا تعارف کروایا. حافظ محمد رشاد الدین نے مذہب اسلام کا نظام، تعلیم و تربیت کی افادیت پر لوگوں کو مخاطب کیا. سابق صدر افلو پروفیسر محسن عثمانی ندوی نے مہمان خصوصی کے طور پر اس جلسے میں شرکت کی. ریاست تلنگانہ کی ناظمہ شعبہ خواتین محترمہ ناصرہ خانم نے موجودہ حالات میں خواتین کی ذمہ داریاں عنوان پر اپنی تقریر پیش کی. اس طرح بدیر یہ تقریب اختتام کو پہنچی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں محمد رشاد الدین سٹی پریزیڈنٹ جماعت اسلامی. یہاں پر آج جامعہ ریاض الصالحات کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. جامعہ ریاض الصالحات کی پہلے سے ہماری مین برانچ اعظم پورے میں قائم ہے جو 2009 میں ہم نے قائم کی تھی. 10 سال کے بعد اس جامعہ کا قیام یہاں پر عمل میں لایا جا رہا ہے. یہ دراصل اس کی ایک برانچ ہے اور اس کے ذریعے سے ہمارے جو پیش نظر ہے وہ یہ کہ ایک ایسی نسل کی تیاری جو اعتدال کی فکر کے ساتھ کام کرے اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہ نئی نسلوں کی تیاری کے اندر ماہر. ہم چاہتے ہیں کہ ایسی نسل ہو جو علم کے حصول کے ساتھ ساتھ اپنی تربیت حاصل کرنے میں کامیاب رہے. یہاں پر ہم حفظ کا بھی نظم رکھیں گے، یہاں عالمیت کا بھی نظم رکھیں گے، فضیلت کا بھی نظم رکھیں گے اور وہ طالبات جنہوں نے ماڈرن ایجوکیشن حاصل کی ہے ان کے لیے ڈپلومہ ان اسلامک اسٹڈیز کا بھی نظم رکھیں گے. 1 سال کا وہ کورس ہوگا جبکہ عالمیت کا 3 سال کا اور فضیلت کا 2 سال کا. تو اس طریقے سے ہماری یہ کوشش ہوگی کہ یہاں پر آنے والی طالبات یہ اعلیٰ دینی تعلیم حاصل کریں. یہ صرف نحو، انشاء، تفسیر، فقہ، تاریخ، یہ ساری چیزوں کا علم حاصل کریں اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر معیاری انگلش زبان بھی وہ سیکھیں. وہ یہاں پر کمپیوٹر ایجوکیشن سے بھی واقفیت حاصل کریں. اس کے نتیجے میں وہ زمانے کے جو مسائل ہیں ان مسائل کا حل بھی پیش کرنے کی پوزیشن میں آئیں. اور پھر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ایسی طالبہ تیار ہوں جو سوچ کے لحاظ سے انتہا پسندی کا شکار نہیں ہو، فکری انتہا پسندی کا شکار نہیں ہو، مسلکی انتہا پسندی کا شکار نہیں ہو، بلکہ جن کی سوچ میں، فکر میں، رویے میں، خرچ میں، ہر معاملے میں اعتدال ہو، جو اپنے گھر میں جائیں تو پھر وہ ایک مثالی بیٹی بنے، ایک مثالی بیوی بنے، ایک مثالی ماں بنے، ایک مثالی بہو بنے اور ان کے ذریعے سے معاشرہ فائدہ اٹھا سکے، معاشرے کو ان کے ذریعے سے سکون ملے، معاشرے کو ان کے ذریعے سے محسوس ہو کہ یہ سماج کا ایک اسیٹ ہے، سوسائٹی کو ان سے مستفید ہونے کا موقع ملا ہے. لوگ محسوس کریں کہ یہاں پر آنے والی ہر طالبہ کے اندر اعلیٰ اخلاقی قدریں پیدا ہوں، وہ بے لگام آزادی کے خواہاں نہیں ہوں، وہ ان کنٹرول زندگی گزارنے والے نہیں ہوں. مغربی نظام تعلیم نے جس قسم کے افراد کو تیار کیا ہے اس قسم کے افراد کو ہم تیار نہیں کرنا چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ ایسے افراد تیار ہوں جو اللہ رب العالمین کی بتائی ہوئی حدود کے ساتھ زندگی گزاریں اور اس کے ساتھ تعلیم اور تربیت دونوں بھی ان کو دی جا سکے. ہمارے ملک بھارت میں سابقہ میں بی جے پی پارٹی نے جیسا ہی سत्ता سنبھالی تھی، ملک GST اور نوٹ بندی سے جہاں متاثر ہوا وہیں ماب لنچنگ نے بھی ملک کو آ گھیرا اور اس کے کئی حادثات نے ہمارے ملک بھارت کو ساری دنیا میں بدنام کر کے رکھ دیا.
لیکن بی جے پی کے دوبارہ چمتکاری انداز میں سत्ता میں آنے کے بعد پارٹی کے کئی تنازعات اندھیرے میں چلے گئے اور عوام کے ذہنوں کو موب لنچنگ کی جانب موڑنے میں بی جے پی پارٹی کامیاب ہو گئی۔ ابھی ریاست جھارکھنڈ میں ایک مسلمان تبریز انصاری کو ملک کے غداروں نے موب لنچنگ کا تنازع بناتے ہوئے نہ صرف ہلاک کر دیا بلکہ اس کا ایک ویڈیو بھی تیار کر کے سوشل میڈیا میں وائرل کرتے ہوئے کھلم کھلا عوام میں اعلان کرنے کی کوشش کی کہ اصلیت میں دہشت گرد تو وہ ہیں جن کی وجہ سے سارے ملک میں ابھی دہشت پھیل گئی ہے اور ان کے سامنے قانون بھیک مانگتا نظر آ رہا ہے۔ اس حادثے کے خلاف میں اب جا کر سارے ملک کے 30 کروڑ اقلیتی طبقے کا ضمیر جاگا اور ملک میں مختلف جگہوں پر احتجاج کے چلتے شہر حیدرآباد میں بھی ایک احتجاجی بیٹھک بلائی گئی۔ پنجے شاہ کی حسامیہ منزل میں اہتمام کردہ اس بیٹھک میں شہر کے نامور علماء اکرام، مشائقین عظام نے شرکت کی اور انہیں مخاطب کرتے ہوئے مولانا جعفر پاشا نے اس حادثے کے ساتھ ساتھ سارے ہی سابقہ حادثات کی سخت مذمت کرتے ہوئے حکومت کے رویے کو نکارا اور بتلایا کہ مرکز میں حکومت سنبھالنے کے بعد سارے ملک میں گجرات جیسے فسادات کے حالات پیدا ہو گئے ہیں اور سارے حالات کھول کھول کر اعلان کر رہے ہیں کہ اس کا منصوبہ بڑے ہی خطرناک ذہن کے لوگوں نے تیار کیا ہے، لہٰذا عوام کا فریضہ بنتا ہے کہ وہ معاملات کی نزاکت کو سمجھیں اور ملک کو ٹوٹنے سے بچائیں۔ السلام علیکم۔ آج حسامیہ منزل پنجے شاہ میں ایک علماء کرام کی نشست رکھی گئی تھی اور موجودہ حالات میں جو مسائل آ رہے ہیں اور جہاں آج مسلمانوں کو کہیں نہ کہیں نقصان پہنچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اسی سلسلے میں آج ایک مشاورتی اجلاس کہ ہم کیسے آگے اپنے لوگوں کی حفاظت کے سلسلے میں غور کریں اور اس سلسلے میں کیسے ہم نمائندگی کریں اور کس سے نمائندگی کریں، اس سلسلے میں آج ایک نشست رکھی گئی تھی اور یہ بھی طے کیا گیا کہ ایک اس سے کمیٹی بنائی جائے گی اس کے ایک تحت اور اس کے تحت تمام فیصلے کیے جائیں گے اور اس میں ماشاءاللہ جناب اظہر الدین صاحب جماعت اسلامی سے آئے اور مولانا ہمارے صفی احمد مدنی صاحب بھی تشریف لائے ہوئے ہیں جمعیت الاہل حدیث سے اور مولانا نیت صاحب بھی آئے ہیں تعمیر ملت سے، مولانا مغنی صاحب بھی تشریف فرما ہے، مفتی صاحب بھی تشریف فرما ہے اور ہمارے مولانا صادق محی الدین صاحب بھی یہاں تشریف لائے ہیں اور مولانا ہمارے غیاث الدین صاحب رحمانی بھی یہاں تشریف لائے ہیں۔ دونوں جمعیت کے حضرات بھی یہاں موجود ہے اور ذمہ دار بھی ہمارے یہاں موجود ہے اور ہمارے عبدالغفار صاحب اور دیگر ہمارے قاضی سمیع الدین صاحب بھی یہاں موجود ہے۔ ہم یہاں اس وقت تمام مساجد کے ائمہ سے اور خصوصاً مسلمانوں سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ اس وقت آپ کو سب سے ضروری ہے کہ آپ اپنے مساجد کو آباد کریں اور مساجد میں آ کر جمعے کے خطبوں کو اپنے بچوں کو لا کر خطبے جو ہو رہے ہیں ان خطبوں میں اپنے گھر والوں کو اپنے یعنی بچوں کو اس میں بیٹھنے کی ترغیب دے اور اندر اپنے کوشش کرے کہ اندر اپنی کچھ اچھائیاں پیدا ہو تاکہ ہم دوسروں کے سلسلے میں رہبری کریں۔ اس سلسلے میں ہمارے مولانا مغنی صاحب بھی کچھ فرمائیں گے۔ اس وقت ہم لوگ ملک کے حالات کو لے کر جمع ہوئے ہیں اور ہم سب کے لیے فکر کی بات یہ ہے کہ ہر انسان اس ملک کا بہت بڑا سرمایہ ہے، چاہے وہ غریب ہو، امیر ہو، پڑھا لکھا ہو یا بے پڑھا ہو، کسی بھی فرقے سے مذہب سے تعلق رکھنے والا ہو، جو بھی اس ملک کا باشندہ ہے وہ ہمارے لیے اس ملک کا سرمایہ ہے اور اس کی حفاظت کرنا، اس کو حفاظت سے رکھنا یہ ہم سب کی ذمہ داری ہے اور وقت کے حکومتوں کی اور ریاستوں کی ذمہ داری ہے کہ ملک کے ہر باشندے کی جان و مال کی پوری حفاظت کی جائے۔ لیکن پچھلے چند سالوں سے ہم اس ملک میں لوگوں کی جان اور مال کا تحفظ نہیں دیکھ رہے ہیں۔ چند آدمی مل کر
कई आदमी मिलकर एक आध आदमी को पकड़ करके मार पीट करते हैं, यहाँ तक कि वो मुर्दा हो जाता है, मर जाता है। ये जुल्म है, तशद्दुद है, ये हमारे मुल्क की शान के खिलाफ है। हमारा मुल्क अमन अमान का गहवारा है और हमारे मुल्क की जिम्मेदारी है कि हर बाशिंदे के जान की, माल की पूरी हिफाजत करें। हम इस गम को लेकर बैठे हैं कि अगर ये सिलसिला इस तरह जारी रहे और बढ़ता रहे तो फिर इस मुल्क का क्या हशर होगा, क्या हाल होगा। लोग इसी तरह मरते रहेंगे और हम सब देखते रहेंगे। ये हमारे मुल्क की तौहीन है और हमारे मुल्क की इज्जत के खिलाफ है। हम अपने मुल्क की तौहीन और इज्जत चाहते हैं, इसलिए और ये मुल्क की इज्जत और मुल्क की शान इसी में है कि मुल्क के हर बाशिंदे के जान और माल की पूरी हिफाजत की जाए। एक बंदे पर भी अगर जुल्म और सितम होगा तो ये हमारे मुल्क के लिए मुनासिब नहीं होगा, हमारी दस्तूर और आइन के खिलाफ है। इसलिए हम ये चाहते हैं कि हुकूमतें अपने जिम्मेदारी को महसूस करें और इस किस्म के वाक़यात को आगे बढ़ने न दें। और इसीलिए हम लोग यहाँ जमा हुए हैं कि इन वाक़यात से, जैसे हुजूमी तशद्दुद है, एक आध आदमी को पकड़ के चंद आदमियों का घेर कर उसको मारना, पीटना, कत्ल कर देना, जुल्म सितम करना, ये वाक़यात किस तरह ख़त्म किए जा सकते हैं और मुल्क को अमन अमान कैसे मिल सकता है। और नफ़रत की जो मुहिम मुल्क में चलाई जा रही है, इस नफ़रत को हम कैसे मिटा सकते हैं, मोहब्बत का सबक हम कैसे सिखा सकते हैं सबको, इस फ़िक्र को लेकर के हम यहाँ बैठे और जमा हुए हैं और आइंदा भी इंशाअल्लाह इन फ़िक्रों को लेकर के जमा होंगे और हमारे उलमाए किराम जो तजावीज़ पेश करेंगे उसके मुताबिक इंशाअल्लाह अमल करेंगे। हमारा मकसद ये है कि अमन की आग, ये नफ़रत की आग मिटना चाहिए, बुझना चाहिए और मोहब्बत का माहौल कायम होना चाहिए। हर शहरी की जान का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए। ये हमारा मकसद है और इसी मकसद के तहत हम यहाँ जमा हुए हैं। हम अल्लाह ताला से दुआ गो भी हैं कि अल्लाह ताला इस मुल्क में अमन व मोहब्बत, अदल इंसाफ कायम फरमाए और इस नफ़रत की आग को अल्लाह ताला जल्द से जल्द बुझाए। और इस सिलसिले में हम लोग जो कोशिश करते हैं इंशाअल्लाह मशवरे करके आइंदा अमल करेंगे। अब A1 टाउनशिप चिविला और मोइनाबाद के दरमियान मेन रोड से 1.3 किलोमीटर आबादी से लगा हुआ तमाम डेवलपमेंट के साथ जहां आप अपना घर बना के रह सकते हैं, जो है बिल्कुल आबादी से लगा हुआ। 4 लाख में 100 गज का प्लॉट, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, फुटपाथ, बीटी रोड, कॉलेज, बस स्टॉप जैसी तमाम सहूलियतें दस्तयाब हैं। आपका ये छोटा सा इन्वेस्टमेंट आपका और आपके बच्चों का मुस्तकबिल बदल सकता है। मजीद मालूमात के लिए हमें कॉल करें। एड्रेस पिलर नंबर 235 अपोजिट फिशर्स डिपार्टमेंट, राजेंद्र नगर, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट 7799603838। भारत की बॉलीवुड की शोहरत याफ्ता अदाकारा आमिर खान की 2016 में बनी मशहूर फिल्म दंगल में छोटी सी उम्र में अदाकारी के जौहर दिखाने वाली कौमी इनाम याफ्ता अदाकारा ज़ायरा वसीम ने अभी ऐलान किया है कि वो फिल्मी दुनिया से किनारा कश हो रही हैं। 18 साल ज़ायरा वसीम को अपनी पहली ही फिल्म के बदले में 2017 में सदर जमहूरिया के हाथों नेशनल चाइल्ड अवार्ड फॉर एक्सेप्शनल अचीवमेंट दिया गया था। इसके अलावा फिल्म फेयर और नेशनल फिल्म अवार्ड से भी इन्हें नवाजा गया। अभी सूरजज़दा बना दी जाने वाली कश्मीर में पैदा होने वाली इस अदाकारा ने फिल्मी दुनिया को छोड़ने का एक बड़ा फैसला लेते हुए एक नसीहत दी है कि इस काम की वजह से वो अल्लाह से दूर हो गई हैं और उनकी इबादत में खलल पड़ रहा है, लिहाजा 5 साल अपने फिल्मी कैरियर को वो छोड़ रही हैं। GHMC कमिश्नर दाना किशोर ने साबिक़ा में मुख्तलिफ किस्म के मुहावरतन तूफ़ान आने के बाद अपनी तेज़ रफ्तारी का ऐसा मुजाहरा किया कि महकमे ट्रैफिक पुलिस को फ़र्ज़ शनासी के जौहर दिखाने पड़े और कई चालानात उनके खाते में डाल भी दिए गए। लिहाजा समझा जा सकता है कि रियासती वज़ीर तो उनसे बड़े होते हैं और कई कलमदानों के रखने वालों का तो क्या पूछना। ऐसे ही एक रियासती वजीर वी श्रीनिवास गौड़ ने तो तेज़ रफ्तारी के रिकॉर्ड ही तोड़ दिए हैं और CM KCR की वफादार पुलिस ने अभी तक उनके खाते में 41 चालानात डालने पर मजबूर हो गई है। लेकिन मामूली वजीर के PA से चालान का मुतालबा करने की किसी में हिम्मत नहीं है तो वजीर से कैसा। वो तो मासूम अवाम है जो बली का बकरा बनती है, उसे तो टैक्सेस के साथ साथ चालानात भी अदा करना पड़ता है, अपने पैसों से मामूल भी देना पड़ता है,
CCTV कैमरास लगवाना पड़ता है, साथ ही TRS हुकूमत की जय जयकार भी करना पड़ता है। तेलंगाना के ज़िले मेडचल में बल्दिया ऑफिस के रूबरू वहां की मुकामी आवाम ने आज अपने कई मुतालबात को लिए ज़बरदस्त धरना मुनज़्ज़म किया और मीडिया को बतलाया कि अरसे दराज से वहाँ के सारे इलाकों में पीने के पानी की किल्लत चल रही है और लोग बहुत परेशान हैं और बारहा बल्दिया और महकमा आबरसानी की तवज्जो इस तरफ मबजूल करवाई गई, लेकिन अभी तक कोई नतीजा नहीं निकला। लिहाजा बात धरनों पर आ गई है, क्योंकि हुकूमत के महकमे भी हुकूमत की तरह अब आराम से ज़िंदगी गुजारने पर माइल हैं। सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी ने गुलाम अहमद हुसैन को मजलिस की करीमनगर यूनिट का सदर मुकर्रर किया है। मोतमद उमूमी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन रुकन असम्बली अहमद पाशा खादरी ने करीमनगर से आए हुए सैकड़ों मजलिसी कारकुनों की मौजूदगी में यह तकर्रुरनामा गुलाम अहमद हुसैन के हवाले किया। MLC रियाजुल हसन आफंदी और यूथ लीडर यासर अरफात भी इस मौके पर मौजूद थे। रियासती हज कमेटी का नवा तरबती कैंप सवेरा फंक्शन हॉल यूसुफगढ़ में मुनक़िद हुआ, जिससे शहर के उलमा किराम ने खिताब किया और मनासिक हज पर रोशनी डाली। सदर हज कमेटी मसीउल्लाह खान ने सदारत की। एग्जीक्यूटिव ऑफिसर B शफीउल्लाह ने आज़मीन हज के लिए किए जाने वाले इंतजाम से वाकिफ करवाया। असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव ऑफिसर इरफान शरीफ ने नात शरीफ पेश की। इस कैंप में हज कमेटी की तरफ से जाने वाले आज़मीन के अलावा प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स के जरिए जाने वाले आज़मीन की बड़ी तादाद भी शरीक थी। मस्जिद टेक नामपल्ली में हर साल की तरह इस साल भी आज हज सेमिनार मुनक़िद हुआ, जिसमें रियासत के आज़मीन हज की बड़ी तादाद शरीक थी। सदर इंतजामी कमेटी मुनीरुद्दीन मुख्तार ने बताया कि दारुल उलूम हैदराबाद के मुफ्ती जमालुद्दीन ने फ़ज़ाइल व मनासिक हज पर तफसीली रोशनी डाली। मौलाना हुसामुद्दीन सानी जाफ़र पाशा ने सफ़र हिजाज और सदर मजलिस उलमा दक्कन मौलाना कबूल पाशा खादरी शुत्तारी ने ज़ियारत मदीना व आदाब मदीना के उन्वान पर सैर हासिल तकारीर की। मगरबी बंगाल में हवा के दबाव में कमी के बाद तेलंगाना में आइंदा 5 दिन के दौरान मुसलसल बारिश की पेशकशी की गई है। मौके में मेट्रोलॉजिकल के सीनियर अहदेदार राजा राव के मुताबिक हैदराबाद में आइंदा 24 घंटे के दौरान ज़बरदस्त बारिश का इम्कान है। राजेंद्र नगर के TRS रुकन असम्बली प्रकाश गौड़ ने आज अपने हल्के के कई इलाकों में पार्टी की रुकनियत साजी की मुहिम चलाई। उन्होंने नौजवानों को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में TRS में शामिल होने का मशवरा दिया। CRPF साउथ जोन के डायरेक्टर जनरल पुलिस राजेश प्रताप सिंह 34 साल खिदमत के बाद कल वजीफे पर सबकदोश हो गए। उनके एजाज में पुरअसर विदाई परेड भी मुनक़िद हुई। इंस्पेक्टर जनरल MR नायक, जुबली हिल्स के IG MN नायक, DIG MS शेखावत, कमांडेंट अमर सिंह, दूसरे अहदेदारों और उनके अरकान खानदान भी इस मौके पर मौजूद थे। वज़ीर दाखिला महमूद अली ने आज मशहूर दरगाह हज़रत यूसुफ़ैन के अहाते में नए तामीरशुदा तहारत खानों और वज़ू खाने का इफ्तिताह किया। इससे कबल उन्होंने मज़ार पर चादर गुल भी चढ़ाई। उनके हमरा वक्फ बोर्ड के सदर नशीन मोहम्मद सलीम, डिप्टी मेयर बाबा फसीउद्दीन, साबिक़ सदर नशीन सेटविन इनायत अली बाखरी और TRS के दीगर कायदीन भी मौजूद थे। पुलिस ने महमूद अली की आमद के पेश नज़र नामपल्ली में वाक़ दरगाह और उसके अतराफ अकनाफ के इलाकों को पुलिस छावनी में तब्दील कर दिया था। कादरी इंटरनेशनल फाउंडेशन के सदर मौलाना सैयद अहमदुल हुसैनी सईद कादरी ने मुल्क के मुख्तलिफ मकामात पर मुसलमानों पर किए जाने वाले मुनज़्ज़म हमलों पर गहरी तशवीश का इज़हार किया। अपने एक वीडियो बयान में उन्होंने कहा कि जो खबरें अखबारात और TV के ज़रिए आ रही हैं वो दिल को दहला देने वाली हैं। मुसलमानों पर मज़ालिम में अचानक इजाफा एक सोची समझी साजिश का हिस्सा हो सकती है ताकि मुसलमानों में डर और खौफ पैदा किया जाए। मौलाना सईद कादरी ने हुकूमत से मुतालबा किया कि वो ऐसे वाक़यात की रोकथाम के लिए बयानात से निकल कर अमली इक़दाम करे और अशरार के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट से भी अपील की कि वो इन वाक़यात का आसकुद नोट लेते हुए इस पर कार्रवाई करे। इस मौके पर सैयद हुसैन पाशा अल मारूफ सैयद पाशा भी मौजूद थे। रियासती वज़ीर एनिमल हस्बेंड्री T श्रीनिवास यादव ने बोजागुट्टा में हुकूमत की जानिब से बनाए जाने वाले डबल बेडरूम मकानात की तामीर के कामों का मुआयना किया।
اور عہدیداروں پر زور دیا کہ وہ اسے جلد سے جلد مکمل کرے۔ اس موقع پر اپنی تقریر میں انہوں نے کہا کہ حکومت غریبوں کو رہنے کے لیے مفت گھر فراہم کرنے کے وعدے کی پابند ہے۔ اتوار کے باوجود وہ اور سرکاری عہدیدار اس کام کا معائنہ کر رہے ہیں تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ حکومت ترقیاتی کاموں کو روبے عمل لانے کے لیے کافی سنجیدہ ہے۔ نامپلی اسمبلی حلقے کے بوجا گٹے میں تقریباً 500 ڈبل مکانات تعمیر کیے جا رہے ہیں۔ اس دورے میں زونل کمشنر مشرف فاروقی اور دوسرے عہدیدار بھی ان کے ہمراہ تھے۔ کوڑنگل کے TRS رکن اسمبلی پی نریندر ریڈی نے آج کوسگی کا دورہ کیا اور ایک جائزہ اجلاس سے خطاب کیا۔ بعد ازاں انہوں نے مختلف کالونیوں میں عوام سے ملاقات کی اور مارکیٹ یارڈ کا معائنہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ کوسگی میں 15 کروڑ روپے مالیت کے ترقیاتی کام جاری ہیں۔ انہوں نے پوتی ریڈی پلی میں پارک کی تعمیر کا جائزہ لیا اور وہاں قریب میں قبرستان سے کوڑا کرکٹ ہٹانے کی تحصیلدار کو ہدایت دی۔ کوسگی مسجد کے پاس لائٹنگ کے ناقص انتظام پر انہوں نے اسسٹنٹ انجینئر کی سرجنش بھی کی۔ ان کے دورے میں بلدیہ کے کمشنر اور دوسرے عہدیدار بھی ہمراہ تھے۔ کھوگٹ پلی یلما بنڈے میں ایک کمسن لڑکی کی عصمت ریزی کے واقعے کے بعد مقامی عوام نے پرزور احتجاج کیا اور خاطی کو کڑی سے کڑی سزا دینے کی مانگ کی۔ پولیس جگت گری گٹا نے حالات کی نزاکت کو محسوس کرتے ہوئے خاطی کی زبردست تلاش شروع کر دی اور پھر بلا کر اسے گرفتار کر لیا۔ بتایا جاتا ہے کہ 40 سالہ مہیپال ریڈی نے اس لڑکی کو چاکلیٹ دلانے کے بہانے بلایا اور پھر اس کے ساتھ منہ کالا کیا۔ آگے کی تحقیقات جاری ہیں۔ پنجاگٹا فلائی اوور پر کل رات دیر گئے ایک دلخراش حادثے میں ایک 24 سالہ شخص محمد تاج الدین برسر موقع ہلاک ہو گیا۔ میڈیا سے وابستہ تاج الدین کل رات بنجارا ہلز سے واپس ہو رہے تھے کہ ایک تیز رفتار کار نے انہیں پیچھے سے ٹکر دے دی، جس کے نتیجے میں وہ فلائی اوور سے اچھل کر نیچے کی روڈ پر گر پڑے۔ پولیس پنجاگٹا نے مقدمہ درج کرتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ غازی کڈنی سینٹر اینڈ ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل گردے اور بواسیر کے علاج کا 40 سالہ مشہور ہاسپٹل، جہاں ہزاروں پیشنٹس کیور ہو چکے ہیں۔ ڈاکٹر حسینی انٹرنیشنل نیشنل ایوارڈ ونر اور دوسرے ڈاکٹرز اور لیڈی ڈاکٹرز کی زیر خدمات گردے کے تمام امراض کا مکمل ٹریٹمنٹ کیا جا رہا ہے۔ گردے فیل ہو چکے ہوں، ڈائلیسس کروا رہے ہوں، یاد رکھیے ڈائلیسس کوئی علاج نہیں، اس سے 1% بھی گردے ریکور نہیں ہوتے۔ ہاں، ڈائلیسس ٹیمپرری ریلیف دے سکتا ہے، لیکن ہمارے ٹریٹمنٹ سے گردے پھر سے فنکشن میں آ سکتے ہیں۔ گردے شرنک ہو گئے ہوں یا سسٹ ہوں، گردے کی پتھری ہو، کیسی بھی گردے کی تکلیف ہو، یا پائلز یعنی بواسیر، چاہے بلیڈنگ ہو یا کوم، بغیر آپریشن مکمل کیور ٹریٹمنٹ کا ایک ہی سینٹر، غازی کڈنی سینٹر، DLRL مین روڈ اپوزٹ وکاس ہائی اسکول، چندرائن گٹا، حیدرآباد۔ سیل 9966930824 یا 9391326261۔ جاپان کے اوساکا میں اہتمام کردہ G20 سمٹ میں صدر امریکہ کے ساتھ آئی ان کی بیٹی ایوانکا ٹرمپ نے بھی مخاطبت کرتے ہوئے خواتین کی باضابط کاری پر زور دیا، اور G سمٹ کے اختتام پر PM مودی نے کئی ممالک کے صدور سے بات چیت کرنے کے بعد اب ملک واپس لوٹ آئے ہیں۔ ویسٹ بنگال کی TMC پارلیمانی ممبر نصرت جہاں کی مانگ کا سندور اور گلے میں منگل سوتر ان کے نام کے آگے اڑچنے پیدا کر دیے ہیں۔ جامعہ اسلامیہ دیوبند کے مفتی اسد قاسمی نے اسے غیر اسلامی قرار دیا ہے۔ ویسٹ بنگال کے TMC پارلیمانی ممبر نصرت جہاں نے جون کی 26 تاریخ کو ممبرشپ کا حلف لیا تھا، لہٰذا ان پر جیسے ہی تنقیدیں ہوئی، سادھوی پراچی نے کروڑوں ہندو خواتین کے مسائل کو نظر انداز کرتے ہوئے مولانا کو سمجھانے کی کوشش کی کہ 3 طلاق پر یہ لوگ فتوے کیوں نہیں جاری کرتے، جس سے معلوم ہوا کہ کم از کم فتوے نام کا لفظ تو ان کی سمجھ میں آ گیا ہے۔ دوسری طرف کانگریس پارٹی میں سارے ملک سے استعفوں کا دور جاری ہے۔ ابھی اتر پردیش کانگریس کے 4 بڑے لیڈرز نے اپنے اپنے عہدوں سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ کسان کانگریس کے صدر نانا پٹولے نے بھی صدر کانگریس سے ملاقات کے بعد انہیں استعفیٰ پیش کر دیا، جبکہ یوتھ کانگریس نے اس موقع پر یہ واضح کیا ہے کہ سبھی لوگ اپنے طور پر بنا دباؤ کے ایسا کر رہے ہیں۔ صدر کانگریس راہل گاندھی نے
ابھی مہاراشٹر کے سینئر لیڈر سے ملاقاتیں کی اور اسمبلی انتخابات کی تیاریوں کے سلسلے میں انہیں کئی ہدایات بھی جاری کی۔ بھارت کے حالیہ پارلیمانی انتخابات میں راجدھانی دلی سے بھی بی جے پی پارٹی کی چمتکاری جیت کے بعد وہاں کی کانگریس پارٹی میں بڑی گٹ بازیاں آ گئی ہیں۔ بلاک کمیٹیز کو برخاست کر دینے کے فیصلے کے خلاف سینئر لیڈر شیلا دیکشت کے مخالفین نے ابھی وہاں کے صدر کانگریس وینو گوپال سے ملاقات کر لی ہے۔ مرکزی وزیر داخلہ بنا دیے جانے والے امت شاہ نے آج تلنگانہ بی جے پی کے کچھ چنندہ لیڈرز کے ایک وفد سے ملاقات کی اور ریاست میں پارٹی کو اکثریت دلانے پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر بی جے پی کے ورکنگ پریزیڈنٹ جے پی نڈا بھی وہاں پر موجود تھے۔ ساری دنیا کو اپنی دھمکیوں سے مرعوب کر دینے میں کامیاب ہو جانے والے ملک نارتھ کوریا سے بات چیت کے ذریعے مسائل حل کرنے میں صدر امریکہ ڈونلڈ ٹرمپ وہ پہلے شخص ثابت ہوئے ہیں جو کامیابی کی جانب آگے بڑھ رہے ہیں۔ دنیا میں نیوکلیئر پھیلاؤ کو روکنے میں ابھی امریکہ اور نارتھ کوریا کے درمیان بیٹھک ہوئی اور DMZ یعنی ڈی ملٹرائز زون پر اتفاق رائے ہوا۔ گزشتہ فروری میں ٹرمپ کی کنگ جان ان سے ملاقات بے نتیجہ ثابت ہوئی تھی، لیکن اب کی بار دونوں لیڈروں نے ملاقات کر کے بڑی گرم جوشی سے ہاتھ ملائے ہیں اور ہلائے بھی ہیں، اور کنگ جان نے وعدہ کیا ہے کہ وہ بھی نیوکلیئر پاک دنیا کا خواب دیکھتے آ رہے ہیں۔ 1948 میں سقوط حیدرآباد سے چند دن قبل نظام دکن نواب عثمان علی خان نے 1 ملین پاؤنڈ نہیں بلکہ 3.5 ملین پاؤنڈ حیدرآباد سے لندن اور کراچی کو منتقل کیا تھا، لیکن برطانوی پارلیمنٹ کی ماں پر لندن کے ایک بینک نے 1 ملین پاؤنڈ کی رقم کو منجمد کر دیا تھا، اور اس رقم کا مقدمہ اب برطانیہ کی عدالت میں زیر تصفیہ ہے۔ قدیم دستاویزات کے مطابق نظام کے فائنانس منسٹر اور لندن میں ان کے ایجنٹ جنرل نواب معین نواز جنگ نے یہ رقم منتقل کی تھی، جس پر پاکستان اپنا دعویٰ پیش کر رہا ہے۔ سوڈان کے دارالحکومت خرطوم میں حکمران جنرلوں کے خلاف عوام کے غم و غصے کے طور پر منظم کردہ ملین مارچ کے پیش نظر فوج کو تعینات کر دیا گیا ہے۔ 3 جون کے بعد سے خرطوم میں حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں، جبکہ فوج نے احتجاجیوں کو کچلنے فائرنگ کر دی تھی، جس میں 63 افراد ہلاک ہو گئے۔ ہزاروں مظاہرین 6 اپریل سے آرمی ہیڈ کوارٹرز کا محاصرہ کیے ہوئے۔ اسی دوران ایتھوپیا اور افریقن یونین نے احتجاجیوں اور جنرلوں کے مابین صلح کرانے کی مساعی شروع کر دی ہے۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ کو یہاں سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریے اور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کریے گا، جس سے کہ آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتے رہیں۔